अस्सलाम वालेकुम अनफॉल्ड स्पोर्ट्स के साथ मैं हूं शान से। उम्मीद करती हूं कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान चौथा T20 बे ओवल में खेला जाएगा और वहां के कंडीशन को देखने तो टोटली डिफरेंट है, लेकिन वहां का जो ग्राउंड है वो बहुत खूबसूरत है। वहां पे जो आएंगे फैंस आएंगे, क्राउड मतलब आएगा देखने, कह लें कि उनके लिए तो एक अलग ही मंजर होगा, क्या ही व्यू होगा, क्योंकि न्यूजीलैंड का मौसम भी बहुत अच्छा रहता है और ठंड होती है। और उसके बाद जब आपको इस तरह का मैच देखने में मिले कि जहाँ पे दोनों अच्छी टीम्स हैं, आपके सामने मैच हो रहा है और एक अलग ही नज़ारा है। तो खैर, लेकिन कंडीशन में बात करेंगे, वहाँ पे सीमर्स को बहुत हेल्प मिलती है और बैटर्स के लिए वो पिच बैटिंग फ्रेंडली सरफेस है, विकेट है, लेकिन उसके बावजूद भी उस तरह से बैटर्स को हेल्प नहीं मिलेगी। लेकिन हाँ, वहाँ पे शॉर्ट बाउंड्री नहीं है, 70 मीटर की बाउंड्री ही होगी और उसमें देखेंगे। लेकिन बैलेंस पिच है, कहीं ना कहीं आप ये भी नहीं कह सकते कि बैटर्स की तरफ जाएगी या फिर बॉलर्स को वहाँ पे हेल्प मिलेगी। बैलेंस पिचर वहाँ पे इम्तिहान होगा कि कौन सी टीम, अब न्यूजीलैंड की जो टीम है उनको तो इस चीज़ की बहुत आदत है कि शॉर्ट बाउंड्री पे खेलना और ऐसी कंडीशन पे खेलना जहाँ पे आप खड़े खड़े या फिर शॉर्ट बॉल आपको आ रही है और आप हिट लगाने चाह रहे हैं। लेकिन यहाँ पे असल इम्तिहान होगा दोनों टीम्स का कि यहाँ पे जो टीम अपनी एबिलिटी दिखाएगी और अपने पोटेंशियल पे रहते हुए खेलेगी तो वही टीम यहाँ पे मैच विन करेगी। लेकिन मैच भी ज़रूरी है जीतना दोनों टीम्स के लिए, क्योंकि जो तीसरा मैच खेला गया वो पाकिस्तान के लिए मस्ट विन गेम थी और वहाँ पे पाकिस्तान के जो बैटर्स हैं या बॉलर्स हैं वहाँ पे उन्होंने खुद को मनवाया और बताया कि पहले 2 मैचों में अगर हम हार भी गए थे लेकिन उन्होंने अपने जो मोराल है उसको गिरने नहीं दिया, मतलब मोराल डाउन नहीं किया, बल्कि जो उनकी एबिलिटी थी उसी पे रहते हुए वहाँ पे उन्होंने खेला और मैच भी विन किया। लेकिन वहाँ पे अगर आप देख लेंगे, पाकिस्तान ने एक लंबे अरसे के बाद पावर प्ले में रन्स किए। पावर प्ले में आई थिंक 75 पाकिस्तान की जानिब से स्कोर बना लिए गए थे और वहाँ पे एक विकेट गिरी थी मोहम्मद हारिस की। और अगर 10 ओवरों में देख लें, 2015 के बाद पाकिस्तान की टीम ने 10 ओवरों में 124 रन्स बनाए हैं एक विकेट के नुकसान पे। मतलब 2015 वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ वो मैच था और आज 2000, बल्कि जब मैच हुआ है 2025, मतलब इतने लंबे अरसे के बाद पाकिस्तान टीम का T20 में उस तरह से कमबैक हुआ है जो कि हम बाबर रिजवान के होते हुए देखना चाहते थे। लेकिन यहाँ पे मैंने भी बाबर रिजवान का नाम ले लिया तो इस पर मैं बात भी आऊँगी, पहले मैच के ऊपर ही रहूँगी। अगर बाबर का तो खैर बहुत ही सोशल मीडिया पे जिक्र हो रहा है और हर जगह बाबर आजम का नाम ही है, तो क्योंकि बाबर आजम के नाम पे लोगों की दुकानें भी चलती हैं तो उस पर खैर बात करते हैं कि पहले मैच पे रहूँगी। और हसन नवाज ने जिस अंदाज से बैटिंग की और पहले 2 मैचों में उनके 0-0 और एकदम से तीसरे मैच में 105 रन की इनिंग्स, मतलब वो प्लेयर जिसको आपने मौका दिया, आपने उस पर यकीन किया या फिर उसको आपने एतमाद में लिया और दोनों मैचों में वो 0-0 पे आउट हो गया और तीसरे मैच पे जैसे वो प्लेयर जाता है और उसने बाद में ये बात की पोस्ट मैच कॉन्फ्रेंस में कि मुझे शादाब खान ने और सलमान अली आगा ने बहुत कॉन्फिडेंस भी दिया और उन्होंने कहा कि तुम कर सकते हो, जाओ और खेलो। पहले जो 2 मैचों में मतलब तुम्हारे साथ हुआ है उस चीज़ को तुम भूल जाओ। और जिस अंदाज में उन्होंने खैर बैटिंग की वो तो सबके सामने थी और मुझे लगता है कि शायद हर प्लेयर ने उस मैच के बाद, चाहे वो वसीम अकरम है, रमीज राज हैं, माइक हसन है, मतलब इंडियन प्लेयर्स हैं, ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स हैं, पाकिस्तानी फॉर्मर प्लेयर्स हैं, सब ने उनको दाद दी, अप्रिशिएट किया। खैर 44 बॉल्स पे उन्होंने सेंचुरी अपनी बनाई और इससे पहले बाबर आजम का ये रिकॉर्ड था कि 49 बॉल्स पे बाबर ने 100 किया था। लेकिन जो है आपके हसन नवाज़, उन्होंने बाबर आजम का जो रिकॉर्ड है वो तोड़ दिया और 44 बॉल्स पे 100 बना लिया। क्योंकि जब भी किसी रिकॉर्ड की बात आती है, किसी अच्छे बैटर की बात आती है, आपने एग्जाम्पल देनी होती है तो बाबर आजम का नाम आता है और उसमें कोई शक व शुबा वाली बात नहीं है कि बाबर आजम जो है दुनिया क्रिकेट के बेहतरीन खिलाड़ियों में इनका नाम आता है। और कल ही मैं सोशल मीडिया पे एक ट्वीट देख रही थी एक सहाफ़ी की जानिब से, और हम बाद में बात करते हैं कि क्रिकेट की तबाही क्यों हुई और किन लोगों ने पहुंचाई। लेकिन खैर ट्वीट में वो लिखते हैं जी टैलेंट बहुत है, मतलब बहुत को बहुत ही लंबा खींच देते हैं। क्योंकि बाबर आजम ने एक ऐड किया था यूफोन का और जिसमें वो हर मैच के दौरान वो कमर्शियल वो ऐड आता है जिसमें बाबर आजम खुद बोलते हैं जी डेटा बहुत है। लेकिन खैर जो उनकी ट्वीट थी कि टैलेंट बहुत है, तो मतलब कि जब टीम ने परफॉर्म कर लिया, आपकी टीम ने 205 रन जो हैं वहाँ पे चेस किए और उसके बाद आपने किस पे तनकीद करनी आके, बाबर आजम पे। और उसके बाद जी काफ़ी लोग ये लिखते हैं कि एक तबका है जिसको बहुत तकलीफ़ पहुंच रही है कि बाबर आजम और रिजवान के बगैर यहाँ पे रन चेस हुए हैं, पाकिस्तान ने मैच जीते हैं। और फिर उसके बाद एक सहाफ़ी जो कि प्लेयर्स को फ़ोन कर करके उनसे ख़बरें मंगवाते हैं और फेक खबरें बनाते हैं खुद से, और उसके बाद पता नहीं कौन सी चीज़ें जो कहते हैं कि मेरे सोर्स हैं, मेरे ज़राए हैं, ये मुझे खबरें देते हैं और बाद में मैं आपके सामने लेकर आता हूँ जी। और वो उनके कोई ज़राए नहीं है, वो प्लेयर्स को डायरेक्ट कॉल करते हैं और उनसे कहते हैं कि आप मुझे खबर दें, अगर आप मुझे नहीं अपने बारे में बताएंगे तो मैं सोशल मीडिया पे जाके आपकी फ़ेक खबर बना के लगा दूंगा। जिस तरह पिछले दिनों एक खबर निकली थी फ़हर ज़मान की कि फ़हर जो है रिटायरमेंट लेना चाह रहे हैं या फिर लेंगे आने वाले टाइम में और वो अपनी फैमिली के साथ मूव कर रहे हैं जी, पता नहीं अब्रॉड कहीं। मतलब एक प्लेयर जो कि पठान है
اور مجھے لگتا ہے کہ شاید کوئی بھی پٹھان یا پھر کوئی بھی کے پی کے والی سائڈ سے یا پھر بلوچستان والی سائڈ سے پاکستان سے موو نہیں، مطلب اس کے لیے مشکل ہے کہ آپ کی یہاں پہ فیملی ہے، آپ یہاں پہ کرکٹ کھیل رہے ہیں، آپ کا کریئر پورا یہاں پہ ہے، اور آپ جی ایک دم سے آپ باہر جا رہے ہیں کہیں. مطلب وہ وراٹ کوہلی ہیں جنہوں نے موو کیا انڈیا سے، کیونکہ اب ان کا بینک بیلنس دیکھ لیں یا پھر آپ ان کی ورتھ دیکھ لیں کہ کتنی ہے اور کتنی زیادہ ہے. وہ کسی بھی دنیا کی کرکٹ لیگ میں جا کے کھیل سکتے ہیں اور وہاں سے پیسہ کما سکتے ہیں. لیکن پاکستانی بیٹرز کا ایک مطلب ہم مان نہیں سکتے ہیں، مطلب ہمارا کلچر یا پھر وہ چیزیں ہمیں مطلب ہمارے لیے مشکل ہے کہ ہم پاکستان سے اٹھ کے کسی بھی باہر ملک میں جائیں. لیکن خیر انہوں نے خبر بنائی اور انہوں نے بعد میں اس پلیئر کو فون بھی کیا اور کہا کہ چلیں ٹھیک ہے میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. لیکن آپ نے پہلے سوشل میڈیا پہ یہ چیز پھیلا دی تھی. مطلب کس انداز میں جو صحافی ہیں وہ پروپوگنڈا کرتے ہیں، اور یہ وہی صحافی ہیں جو کہ پلیئر سے خبریں لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد چند ایک پلیئرس ہیں وہ ان کو خود اپروچ کرتے ہیں کہ آپ ہماری خبر لگائیں. اور باقاعدہ جو فارمر پلیئرس ہیں وہ تو جس طرح کہا جاتا ہے کہ پیڈ جرنلسٹ ہیں یا پھر لفافہ صحافی معذرت کے ساتھ جن کو کہا جاتا ہے، کیونکہ ہم خود بھی صحافت کر رہے ہیں. لیکن جس چیز سے آپ کو پتہ ہے کہ معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوگا یا پھر ایسی چیزیں جنم لیں گی جس سے آپ کی جو اپنی ہی جیسے کرکٹ ہے وہ تباہی کی طرف جائے گی، تو آپ ایسے اقدام نہ کریں. لیکن خیر کافی ایسے فارمر پلیئرز ہیں جو کہ ان صحافیوں کو پیسے دیتے ہیں، گفٹ بھی جاتے ہیں اور اپنے پیچھے لگاتے ہیں تاکہ وہ ہماری ہی بات کریں، ہماری ہی جو پی آر ایجنسیز ہیں یا پھر ہماری ہی پی آر کیمپینس وہاں پہ میڈیا پہ چلیں. ہے لیکن پھر ہم وہی بات ہے کہ پھر فینس آ جاتے ہیں، ایک طرف صحافی ہیں اور دوسری طرف فینس ہیں. مطلب تباہی کے دو ہی راستے ہیں پاکستان کرکٹ کے جو آج تک ہوتے آ رہے ہیں کہ صحافی ہیں وہ جس چیز کا پروپوگنڈا کرتے ہیں اس کو چلا دیتے ہیں. مطلب جس پلیئر کو آپ نے گرانا ہے آپ گرا لیں گے. اب حسن نواز نے پرفارم کی ہے، یہی آپ 2 دن بعد دیکھ لیں اگر کسی صحافی نے یا پھر پروپوگنڈا کرنا ہے، پھر جتنے بھی صحافی ہیں یہ میل ملاپ کے ہی کہہ لیں کام ہوتا ہے، تو وہ گرا دیں گے اس پلیئر کو نیچے. لیکن ہاں جس کو اٹھانا ہے وہ پرفارم نہ بھی کرے تو وہ اٹھا رہتا ہے پلیئر. اب شہین شاہ افریدی کو دیکھ لیں اور سلمان علی آغا کی خیر جانب سے یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں مینجمنٹ کو کہ چند ایک پلیئرس ہیں، چند ایک کیا 2-3 پلیئرس ہیں جو کہ پرانے ہیں جن کو میں نہیں چاہتا کہ ٹیم میں رکھوں T20 فارمیٹ میں، لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان ٹیم کے ساتھ چل رہے ہیں اور میرے لیے مشکل ہے کہ ان کو ٹیم میں ساتھ چلانا. اب پتہ نہیں اس بات میں کتنی صداقت ہے، لیکن خیر ان کی جانب سے سامنے آئی ہے بات اور وہ چاہتے ہیں کہ اب یہ دونوں جو پلیئرز ہیں 2-3 پلیئرز ہیں وہ باہر نکلیں. مجھے لگتا ہے شاید ان میں جو سر فہرست نام ہوگا وہ آپ کے شہین شاہ افریدی ہیں کہ اتنے لمبے ٹائم سے جب پاکستان کی ٹیم پرفارم نہیں کر رہی تھی، آپ کے بیٹرز پرفارم نہیں کرتے، بابر رضوان نہیں اچھا کھیلے تھے، لیکن سب انہی پہ الزام دیتے تھے اس چیز کا. لیکن شہین پہ یا پھر رؤوف پہ نسیم پہ کبھی الزام نہیں آیا تھا کہ ان کی وجہ سے ہم میچ ہارے ہیں. مطلب کہ آپ اندازہ لگائیں کہ ہم جاتے ہیں نیوزی لینڈ جاتے ہیں، انگلینڈ جاتے ہیں، وہاں پہ آپ کے سامنے جو آپ کے بیٹرز ہیں، آپ کے اوپوننٹ ٹیم ہیں ان کے بیٹرز ہیں وہ 300 رنس بنا رہے ہیں، لیکن آپ کے جو بولر سے ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے. ایک وہ بھی میچ تھا انگلینڈ کے خلاف 23 پہ 33 کرنا تھا انہوں نے، لیکن ہمارے بولر سے وہاں پہ ڈیفینڈ نہیں کیا. سیم اگر آپ دیکھ لیں میتھیو ویڈ نے جب چھکے لگائے تھے شہین شاہ افریدی کو جو سیمی فائنل میچ تھا ورلڈ کپ کا، تو اس میں شہین وہاں پہ ڈیفینڈ کر سکتے تھے اور کتنا ایزی تھا. لیکن 3 چھکے جب آپ کو اکٹھے لگتے ہیں تو آپ خود 6 مطلب 18 رنس آپ کو وہاں پہ پڑ گئے، آپ ڈیفینڈ ہی نہیں کر رہے. مطلب یہاں پہ اگر آپ انڈین بالرس کو دیکھ لیں جن کو آپ مذاق بناتے ہیں، جن کی آپ تصحیح کرتے ہیں، تو وہاں پہ آپ اچھا یہ بھی بات کی جاتی ہے کہ خیر پتہ نہیں وہ مناسب ہے کہ نہیں یہاں پہ الفاظ استعمال کرنا، لیکن آپ ان کا مذاق بناتے ہیں اور وہاں پہ بمراہ جو ہیں یا پھر سراج ہیں وہ 5 رنس جو ہیں کہ اوور میں ڈیفینڈ کر رہے ہیں، لیکن آپ کے بولرز اس چیز کے میں کامیاب نہیں ہوتے اور بعد میں آپ کہتے ہیں کہ آپ کے بیٹرز سے. خیر 5 سے 6 میچز ایسے ہیں جس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے بولرز کو ڈیفینڈ کرنا تھا، لیکن وہاں پہ بالکل ہی ناکام رہے اور آج آ کے بابر رضوان کا چورن بکتا ہے. اور اب مجھے لگتا ہے شاید بہت مشکل ہے بابر اور رضوان کے لیے T20 فارمیٹ میں جگہ بنانا، کیونکہ سائم ایوب اگر کم بیک کرتے ہیں، فہر سمان کم بیک کرتے ہیں اپنی انجری جو دونوں کی انجری ہے، تو وہاں سے اگر ریہیب کمپلیٹ ہونے کے بعد دوبارہ کم بیک کریں گے تو اس کے بعد آپ کے لیے مشکل ہے بابر رضوان کے لیے، کیونکہ آپ کے پاس پہلے حسن نواز اور محمد حارث جو ہیں اوپنر ہیں، اور حارث کے ساتھ تو خیر ابھی تک میں دیکھ رہی تھی کہ انہوں نے T20 میں صرف 11 میچز کھیلے ہیں. مطلب ایک پلیئر جو کہ 2-2.5 سال سے پاکستان ٹیم کے ساتھ ہے، بابر اعظم کی کپتانی میں بھی تھا، اور اس کے علاوہ T20 کے صرف 11 میچز کھیلے ہیں. آپ خود اندازہ لگائیں کہ اس پلیئر کو کتنا آپ نے ان اینڈ آؤٹ کیا، زیادتی کی ہے. اور لیکن خیر شکر ہے انہوں نے بھی اس میچ میں پرفارم کیا، 41 رنس بنائے، اور ساتھ ہی سلمان علی آغا نے بھی 51 رنس بنائے 31 بالز پہ. تو خیر پاکستانی جو پلیئرز ہیں ان کی طرف سے کہہ لیں کہ جتنی ایفرٹ دکھائی گئی اور اس کے بعد خوشی ہمیں ہوئی کہ چلیں اچھی بات ہے کہ آپ نے میچ جیتا، اب آپ سیریز میں ان ہیں اور اگلے جو 2 میچز ہیں وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ جو ہے سیریز اپنے نام کرتے ہیں یا نہیں کرتے، بلکہ اگلے میچ سے آئیڈیا ہو جائے گا آپ کو. اگر نیوزی لینڈ میچ ون کر جاتا ہے تو 3-1 ہو جائے گا.
تو خیر اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، امید کرتے ہیں کہ پاکستان ٹیم بھی جو ہے اگلے میچ میں اچھا کھیلے اور بلکہ میچ جیتے، اور اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.